مجلس اتحاد المسلمین کو تلنگانہ کی اسمبلی میں اپوزیشن جماعت کا موقف حاصل ہو چکا ہے۔ مجلس کے فلور لیڈر اکبر الدین اویسی کو اپوزیشن لیڈر کا بھی درجہ دیا جا چکا ہے۔ تلنگانہ اسمبلی میں کانگریس پارٹی اپوزیشن جماعت کے موقف سے محروم بھی ہو چکی ہے۔ کانگریس کی جگہ مجلس نے اپوزیشن جماعت کا موقف بھی حاصل کر لیا ہے۔ تلنگانہ اسمبلی کے بجٹ اجلاس کے پہلے دن اکبر الدین اویسی کو پہلی صف میں بیٹھنے کی اسپیکر اسمبلی پوچارم سنیواس ریڈی نے اجازت بھی دے دی۔ تلنگانہ اسمبلی میں مجلس اتحاد المسلمین یعنی ایم آئی ایم کے 7 MLAs ہونے کی وجہ سے وہ دوسرے مقام پر ہے، جبکہ کانگریس پارٹی 6 MLAs کے ساتھ تیسرے مقام پر ہے۔ اور حال ہی میں کانگریس پارٹی کے MLAs کی TRS پارٹی میں شمولیت سے وہ اپوزیشن کے موقف سے محروم بھی ہو چکی ہے۔ بیورو رپورٹ، حیدرآباد نیوز، اردو .com۔